destructive. Today, the targets of their Hamas, their second most important weapon after the gun, some of the graves have been here for close to a century. They are revered sites that many visit to give homage to the dead. They also had another target earlier this week, the tomb of Sheikh Muhyiddin Alayo, a leading and widely respected Sufi scholar. His grave became the latest site. ये चंद झलकियां हैं वरना इसे 700 मदार उड़ाए गए। ولیوں کی مزاروں کو ڈھا کر اللہ اکبر ہنس ہنس کے نعرے لگانا بندوق سے گولیاں چھوڑنا خوشی میں یہ مسلمانوں کا کام لگتا ہے آپ کو اور یہ کئی کئی سالوں کے بزرگ ہیں آج کے نہیں ہیں کئی کئی سو سال کے 800 سال 900 سال ایسے بزرگوں کی مزاروں کو انہوں نے بموں سے اڑا دیا اور اس کے بعد یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہماری تحریک چاہیے ہماری یہ ہے اب ہمت دیکھیں کہاں تک بڑی ان کی یہ تو اولیاء کی میں نے چند مزاروں کی جھلکیاں آپ کو دکھائی بھی نعوذ باللہ جرات بڑی تو صحابہ تک کی مزاروں کو ڈایا ہے اب وہ صحابہ کی مزاریں جو 1400 سال سے سلامت تھی آئیے اس میں پہلی ایک مزار کو دیکھیں حضرت زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ لیبیا میں ان کی مزار ہے رسول اللہ کے جلیل القدر صحابی ہے ان کے مزار پر دو بم رکھے ان لوگوں نے آئیے پہلا بم جب رکھا تو گنبد ڈھا یہ مزار کو ڈھانے سے پہلے کہ ان کی مزار کا منظر ہے ان کی روزے کا اور اس کے بعد یہ اس پہلے کا منظر دیکھیے یہ ایک بم سے جب اڑایا گنبد وغیرہ تو پورا گنبد ڈھہ کے گر پڑا دوسرا بم قبر میں بالکل گڑا چھوٹا سا گڑا کھود کے لگایا گیا تھا تاکہ جب بم پھٹے تو ان کے جسم کے پرکچے بھی اڑ جائے لیکن رب تبارک و تعالیٰ کی آپ قدرت دیکھیں اور یہ صحابی حضرت زہیر ابن قیس کی کرامت کہہ سکتے ہیں کہ جب بم اڑا پتھر ان کی قبر پہ پورے اڑ کے گرے اور جب وہاں سنی پہنچے پتھروں کو ہٹایا تو ان کا جسم جیسا کا ویسا صحیح سلامت ہے